الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين والصلاه والسلام على سيد المرسلين سيدنا محمد واله وصحبه اجمعين اما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في القران المجيد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن عدة الشهور عند الله اثنا عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم وقال سبحانه وتعالى ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون صدق الله العظيم محترم بھائیو یہ مہینہ اسلامی مہینوں کے اعتبار سے پہلا مہینہ ہے گویا کہ اسلامی سال کا آغاز محرم الحرام کے مہینے سے ہوتا ہے اور اللہ رب العزت نے اس مہینے کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ماہ محرم الحرام کی فضیلت کا اظہار فرمایا ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا افضل السیام بعد رمضان شاہر اللہ المحرم افضل السیام بعد رمضان شاہر اللہ المحرم رمضان المبارک کے بعد رمضان المبارک کے بعد افضل ترین روزے شاہر الاہ المحرم اللہ کے مہینے محرم کے ہیں اس مہینے کی ایک فضیلت یہ بھی بیان کی جاتی ہے کہ اس مہینے کی نسبت اللہ کی طرف ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شہر اللہ المحرم اللہ کا مہینہ محرم الحرام اور قرآن پاک کی آیت سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے بارہ مہینے بنائے اور فرمایا منہا اربات حرم چار مہینے وہ ہیں جنہیں بڑا احترام کا حاصل ہے جو بڑے عزت والے اور احترام والے ہیں زمانۂ جاہلیت میں بھی ان چار مہینوں کا احترام کیا جاتا تھا یہاں تک کہ ان چار مہینوں میں کوئی بھی جنگ نہیں کی جاتی تھی لڑائیاں بند ہو جاتی تھیں جنگیں رک جایا کرتی تھی ان مہینوں کو زمان جاہلیت میں بھی تقدس کا اور عظمت کا حق تھا اور اللہ سبحانہ وتعالی نے بھی ان مہینوں کو محترم مہینے قرار دیا ہے فرمایا ذو القادہ ذوالحجہ محرم الحرام اور رجب یہ چار مہینے ہیں جو محترم مہینے کہلاتے ہیں اور پہلا مہینہ جس سے اسلامی سال کا آغاز ہوتا ہے وہ محرم الحرام ہے جس کی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بڑے فضائل بیان فرمائے ہیں آپ نے فرمایا یوم عاشورہ کے تعلق سے فرمایا فرمایا کہ سومو یوم عاشورہ کہ عاشورہ کا دن روزہ رکھو اور فرمایا سیام یوم عاشورہ عاشورہ کے دن کا روزہ علی اللہ میں اللہ سے اس بات کی امید رکھتا ہوں اَن يُكَفِّرَ السَّنَةَ اللَّتِ قبلہ کہ یہ جو سال گزر چکا ہے اس کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پورے مہینے کے اندر ہی روزوں کی فضیلت بیان فرمائی ہے ماہ محرم الحرام کے اندر چند باتیں بیان کی جاتی ہیں ایک تو اس کے روزے ہیں اور خاص طور پر عاشورہ کا روزہ ہے اور پھر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سومو و یومن قبل یومن او بعد و یومن آپ نے ترغیب دی کہ عاشورہ کا روزہ رکھو اور پھر فرمایا کہ اس سے پہلے ایک دن اور روزہ رکھ لو یا اس کے بعد ایک دن اور روزہ رکھ لو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ منورہ تشریف لائے تو آپ نے دیکھا کہ وہاں کے جو یہودی حضرات ہیں وہ روزہ رکھتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تم روزہ کیوں رکھتے ہو کہنے لگے کہ یہ وہ دن ہے الز نج اللہ فی موسا من الغرق من عل آل فرعون فرمایا کہ یہ وہ دن ہے جس میں اللہ سبحانہ و تعالی نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے بچایا تھا ڈبنے سے بچایا تھا اور اللہ تعالی نے فرعون کو اور فرعونیوں کو غرق فرما دیا تھا اور اسی کے شکر میں ہم روزہ رکھتے ہیں تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے رشاد فرمایا کہ ہم موسیٰ علیہ صلاط وسلام کے لیے اور موسیٰ علیہ صلاط وسلام کی اتباع کے زیادہ حقدار ہیں اس مہینے میں بہت سے واقعات پیش آئے ہیں مہینے کی فضیلت تو بہت پہلے سے ہے اسی مہینے کی ایک تاریخ تھی یکم محرم الحرام جب حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو شہید کیا گیا تھا اور دس محرم الحرام کو ایک الم ناک واقعہ پیش آیا تھا حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی انو کا انتقال ہو گیا اور اس کے بعد میں خلیفہ اور حضرت معاویہ رضی اللہ تعالی انو کی جگہ پر حاکم ان کے بیٹے یزید کو بنایا گیا یزید اس وقت ملک شام میں تھا اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ منورہ میں تھے چنانچہ یزید نے مدینہ کے گورنر کو حکم دیا کہ جتنے مدینے والے ہیں سب سے بیعت لو مدینہ کا گورنر اس وقت ولید بن یزید بن ابی سفیان تھا چنانچہ اس نے مدینے والوں کو بلایا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی طلب کیا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ میں اس معاملے میں غور کروں گا اور آپ اس کے بعد مکہ مکرمہ تشریف لے گئے مکہ مکرمہ پہنچنے کے بعد کوفہ سے لوگوں کے خطوط آئے کہ حضرت آپ کوفہ تشریف لے آئیں ہم آپ کے ہاتھ پر بیعت کریں گے اور اتنے زیادہ خطوط آئے اتنے زیادہ خطوط آئے کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کوفہ جانے کا ارادہ فرما لیا حضرت عبداللہ بن عمر حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما اور کچھ دیگر صحابہ نے آپ کو منع فرمایا اور کہا کہ ہمیں ڈر ہے کہ کہیں کوفہ والے دھوکہ نہ دے دیں چنانچہ آپ نے حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو روانہ فرمایا کہ وہ حالات کی جانچ کریں حالات کی خبر لیں اور کوفہ کے اندر جو اس گورنر تھے وہ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے چنانچہ مسلم بن عقیل وہاں تشریف لے گئے حضرت نعمان بن بشیر سے حالات معلوم کیے تو خط لکھا کہ آپ کوفہ تشریف لے آئیں اور کوفہ والے آپ کے حق میں ہیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تقریباً بہتر اپنے رفقا کے ساتھ کوفہ تشریف لے گئے ابھی وہ راستے ہی میں تھے کہ یزید نے نعمان بن بشیر کو برطرف کر دیا اور ان کی گورنری کو چھین لیا اور اس نے وہاں پر طے کیا عبید اللہ ابن زیاد کو جب حضرت حسین رضی اللہ عنہ کوفہ کے اندر پہنچے تو عبید اللہ بن زیاد نے کہا کہ آپ یہاں پر آ جائیں اور میرے ہاتھوں پر بیعت کریں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میں تمہارے سامنے تین بات رکھتا ہوں آپ کو بڑا دکھ ہوا بڑی تکلیف ہوئی آپ نے فرمایا تین باتیں تمہارے سامنے رکھتا ہوں یا تو مجھے مکہ مکرمہ مدینہ منورہ واپس جانے دیا جائے یا پھر میں چاہتا ہوں کہ ملک شام جاؤں اور یزیر سے ملاقات کروں اور بات کو حل کروں یا پھر کہیں جنگ ہو رہی ہو جہاد ہو رہا ہو تو اسلامی اعتبار سے آپ مجھے سرحد پر روانہ کر دیں عبید اللہ ابن زیاد نے تینوں چیزوں سے انکار کر دیا اور یہاں تک کہ بات جنگ تک پہنچ گئی اور میدان کربلا میں سات محرم الحرام سے یہ واقعہ شروع ہوا کہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ اور آل رسول کا اور خاندان نبوت کا کھانا پینا بند کر دیا گیا بچوں کو شہید کر دیا گیا حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بھی دس محرم الحرام کو شہید کر دیا گیا اور کوئی نہیں بچا عورتوں کو چھوڑ کر کوئی نہیں بچا سوائے حضرت علی زین العابدین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے یہ ایک المناک اور ایک دردناک واقعہ تھا جو اس امت کی تاریخ میں واقع ہوا جو اس امت کی تاریخ میں رونما ہوا کہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ظالم کی حکومت کو قبول نہیں کیا ظالم کے سامنے جھکنا منظور نہیں کیا اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ظلم کا مقابلہ کرتے ہوئے اپنے دین کی حفاظت کرتے ہوئے آپ نے جام شہادت کو نوش کر لیا اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے ولافی سب اللہ اموات بلا ولا کلّرون <تَشُعُرُونًا> جو لوگ اللہ کے راستے میں شہید کیے جاتے ہیں تم انہیں مردہ مت کہو بلکہ وہ زندہ ہیں ولا کلّہ تشعرون لیکن تم محسوس نہیں کرتے ہو ماہ محرم الحرام کے اندر بہت سی بدعات کی جاتی ہیں بہت سی خرافات کی جاتی ہیں اپنے آپ کو مارا جاتا ہے اپنے آپ کو پیٹا جاتا ہے نوحہ کیا جاتا ہے ماتم کیا جاتا ہے شریعت سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس سے منع فرمایا ہے اور خود حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بھی اس سے منع فرمایا ہے کہ جو گریبان کو چاک کرے جاہلیت کے نعرے لگائے اور اپنی گالوں کو مارے فرمایا فلیس منہ اس کا ہم سے کوئی تعلق نہیں ہے اس لیے ان جیسی رسموں سے ان جیسی بدعات سے اور ان جیسی خرافات سے بچنا چاہیے جن کا شریعت سے کوئی تعلق نہیں ہے اللہ تعالی ہمیں حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے اندر بھی پکا سچا جذبہ عطا فرمائے واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین